أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد جو تم اپنے پیغمبر کی اطاعت کا مزہ لوگے جو تم اپنے پیغمبر کی اطاعت کا مزہ لوگے جزا کے دن رسالت کی شفاعت کا مزہ لوگے چلو مقتل محمد کی نیابت نے پکارا ہے چلو مقتل محمد کی نیابت نے پکارا ہے جہاں سر دے کہ تم ذوق شہادت کا مزہ لوگے فلک کے دست زرنی میں نبی کا جانشین وہ ہے فلک کے دست زرنی میں نبی کا جانشین وہ ہے جلو میں ہر قدم جن کی قیادت کا مزہ لوگے نکل باہر یزیدی فوج کے چنگل سے ہر صورت نکل باہر یزیدی فوج کے چنگل سے ہر صورت فقط اس فیصلے سے تم ہدایت کا مزہ لوگے سارو عشق مولا سے گلستان عقیدت کو سوارو عشق مولا سے گلستان عقیدت کو لحد میں شاہ مردان کی حمایت کا مزہ لوگے